बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है न्यूज़ सेशन और मैं हूं इस प्रोग्राम की मेज़बान सिद्रा मुनीर। बात करेंगे जी आटे की और गंदम के हवाले से, क्योंकि इस वक्त अगर पंजाब की बात की जाए, पूरे पाकिस्तान की बात की जाए तो आटा नायाब होता, महंगा होता दिखाई दे रहा है। हालांकि गवर्नमेंट ने ये क्लेम किया था कि बम्पर क्रॉप हो गई है, हर साल ही हम सुनते हैं। उसके बावजूद या तो आटे की शॉर्टेज होती है या फिर उनको चीज़ों को मिसमैनेज कर दिया जाता है। वो फूड डिपार्टमेंट कसूरवार होता है, वो फ्लोर मिल्स एसोसिएशन कसूरवार होती है। वो कसूरवार कौन होता है, लेकिन भुगतना आवाम को पड़ता है। अब आजकल जो सिचुएशन चल रही है वो ये है, फ्लोर मिल्स एसोसिएशन इस वक्त मैदान में है। उनकी जानिब से गुज़िश्ता रोज़ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है जिसमें उनकी जानिब से ये कहा गया है कि एक तो गंदम की किल्लत पैदा होने का खदशा है, दूसरा उनकी जानिब से ये इल्ज़ाम आयद किया गया है कि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ गंदम नहीं है। यानी तमाम फ्लोर मिल्स को जिसको जितना दिल चाहता है, किसी को आप 1000 मन दे रहे हैं, किसी को 100 मन दे रहे हैं, किसी को 80 मन दे रहे हैं, यानी इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है कि सरकार ने किस तरह से ये कोटा सिस्टम बना रखा है। गैर मुनसिफाना ये परमिट की बात हो गई। और चेक पोस्ट, यानी दूसरे सूबों में, दूसरे प्रोविंसेस में गंदम ले जाने पर जो जगह जगह चेक पोस्टें आती हैं, वहाँ पर कहा जा रहा है कि रिश्वत का, करप्शन का बाजार गर्म हो गया है। और इस वक्त अगर हम आटे की बात करते हैं कि तो जो सरकार का आटे की कीमत फिक्स की गई है वो है जी 90 रुपये 50 रुपये फ़ी किलो। ये है जी सरकार का रेट जो कि सरकार की जानिब से जारी किया जाता है। लेकिन जो 10 किलो का थैला है उसकी कीमत 905 रुपये होनी चाहिए, 20 किलो का थैले की कीमत होनी चाहिए कि इस हिसाब से 1810 रुपये। लेकिन ये दोनों थैले मार्केट में आटे के दस्तयाब ही नहीं है। तो फिर आटा कैसे मिल रहा है? आटा मिल रहा है जी 15 किलो के थैले में, जो कि प्राइवेटली फ्लोर मिल्स एसोसिएशन की जानिब से जो रिलीज़ किया जाता है। और ऑब्वियसली जब वो ओपन मार्केट पे ओपनली जाता है तो फिर उसकी प्राइसेस भी वेरी करेंगे। 1800 से लेकर 2200 रुपये तक इसकी कीमत है। यानी 1800 रुपये में 20 किलो का आटा होना चाहिए, लेकिन 1800 रुपये में आपको मिल रहा है 15 किलो का थैला। तो इसमें सारी सिचुएशन में फ्लोर मिल्स इस वक्त जो है वो कह रही है कि जो पंजाब फूड डिपार्टमेंट के लोग हैं वो भी करप्शन कर रहे हैं ऊपर से लेकर नीचे तक। क्योंकि हमने पहले भी प्रोग्राम किया और मुसलसल कोशिश कर रहे हैं कि इस प्रोग्राम के ज़रिए हुकूमत तक ये बात पहुँचे, सीएम साहिबा तक पहुंचे, क्योंकि आटा रोटी बुनियादी ज़रूरत है। गरीब सूखी भी खाएगा तो कम से कम रोटी तो खाएगा ना, रोटी नहीं आवाम से छीनी जानी चाहिए। इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है जी ग्रुप लीडर हैं पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के आसिम रज़ा अहमद साहब। सर प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आसिम साहब, क्यों इतनी हुकूमत से नाराज़गी हो गया? गुज़िश्ता रोज़ तो आप बहुत नाराज़ नज़र आए हैं, आपने तो बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस ही कर दी है कि करप्शन हो रही है, आटे की गंदम की किल्लत हो। क्यों नाराज़ रहते हैं आप? नाराज़गी की बात नहीं है। हाँ, देखिए, सीएम साहबा का एक पॉइंट है कि आवाम को 14 रुपये की रोटी मिले, ठीक, और 90 रुपये 50 पैसे में फ़ी किलो, चाहे 10 किलो का थैला हो चाहे 20 किलो का हो, ये आटा मिलना चाहिए। ठीक। अच्छा, यही वजह है कि उन्होंने जो चेंजेस पहले भी हुई, जो सेक्रेटरी डीजी चेंज हुए, तो उन्होंने अपने एक एतमाद का बंदा लगाया ताकि वो ये काम कर सके, सर अंजाम दे सके। लेकिन अब हुआ इससे बरक्स। अपनी एफिशिएंसी दिखाने के लिए शायद उन्होंने एक नया तरीका लिया और उनका जी कि मैं थोड़ी गंदम को शो करूंगा कि मैं इसमें पूरा कर लूंगा, तो शायद मुझे कोई भार पड़ेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। हकायक तो हकायक है। हमारी फ्लोर मिल्स को प्राइवेटली गंदम जो पकड़ी गई उसको सप्लाई किया गया, उसमें डिस्पैरिटी आई। चूँकि प्राइवेट गंदम थी, हमारा एहतजाज किसी हद तक था, लेकिन उसके आगे नहीं। लेकिन अब जो करंट सिनेरियो बन गया है उसके अंदर हमारे लिए मुश्किल ये आ गई है कि किसी जगह पे 10, 20, 30, 40, 50 बोरी फ़ी मिल और कहीं पे 1000 बोरी फ़ी मिल। अब ये अगर हम डिस्पैरिटी देखें तो अगर जो 50 का 100 बोरी भी अगर हमारी मिल्स को दी जाएं तो उसकी ग्राइंडिंग का 1 घंटे की अंदर ये आप ग्राइंड कर लेते। ठीक है। अब घंटे की ग्राइंडिंग में मिनिमम आप वेजेस जो देते हैं वो 8 घंटे की दे रहे हैं। एक तरफ तो आप सबको दे नहीं रहे, फिर जिनको दे रहे हैं उनके अंदर भी आपने तफरीक की हुई है। एक बेसिक पॉइंट ही आ गया। तो सर ये तफरीक क्यों है? ये आपको लगता है कि पसंद नापसंद की बुनियाद पे है, या फिर गवर्नमेंट के पास कोई ऐसी पॉलिसी है, कोई रिटन मुआहदा है कि मतलब इस कैपेसिटी की मिल होगी तो इतनी गंदम मिलेगी, इस कैपेसिटी की मिल होगी तो इतनी प्रोसेस क्या है सर? देखिए, अगर हम चले जाएं सिंध के अंदर, तो सिंध ने जो इंटीरियर सिंध है वहाँ पे 12,000 बोरी फ़ी मिल पर मंथ, और जो कराची में चले जाएं तो 16,000 फ़ी मिल पर मंथ। अगर हम KPK में चले जाएं तो वो रोलर बॉडीज़
6 पे कैप करके उन्होंने दी हुई है कि 6 रूरल बॉडीज़ की कैपेसिटी अकाउंट फॉर करते हुए वो मिल्स को उसका इजरा करते हैं। ठीक। पंजाब में हमेशा से ऑन कैपेसिटी आता है जो आपकी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है, जिसके पास जितनी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है उसके मुताबिक आपको गंदम दी जाती है। ठीक है। ये पहली दफ़ा है कि इन्होंने मई जून जुलाई 3 महीनों का कहा जी हम बिल लेंगे, उसमें जिसकी जितनी मिल चल रही है उसका 50% देंगे। ठीक है। अच्छा, ये बात आ गई, अगर पहले से किसी को पता हो तो वो इस पैरामीटर्स पे अपने आप को चला रहा होता। अब जिस टाइम पे 4700 से गंदम का इजरा था एक साल और अगले साल 2900 पे आया, तो लोगों की खरीदारी गंदम की 4200 4000 की थी। ठीक। कोई मिल पंजाब की ऐसी नहीं है जिसने 5-7 हज़ार करोड़ से कम नुकसान किया हो, बल्कि जिसके पास ज़्यादा स्टॉक था 5-7 करोड़ से लेके 70 करोड़ तक का नुकसान हुआ। अच्छा सर, सॉरी टू इंटरप्ट, लेकिन मुझे ये बताइए कि जब भी ये पॉलिसी चेंज होती है, तब्दील होती है, नया मैकेनिज्म, नया सिस्टम या कुछ भी नया ट्राई करने की कोशिश की जाती है, तो फिर आप लोगों को बुलाया जाता है, बिठाया जाता है, फिर फैसला होता है? जी हमेशा ऐसा ही होता रहा, लेकिन ये पहली दफ़ा थी कि हमारे साथ सेटल करके कि जिस तरह पहले सिस्टम चल रहा है तमाम मिल्स को मिलेगा, जो आज ऑपरेशनल है उसको मिलेगा, लेकिन उसके बाद इसको डेविएशन इसमें आ गई और चंद लोगों के कहने के ऊपर इन्होंने इसको अपनी मर्जी के मुताबिक चंद लोगों को ज्यादा गंदम और बाकियों को, मैं लाहौर की मिसाल देता हूँ। चंद लोग कौन है? कोई एमपीए, कोई एमएनएस के रिश्तेदार? ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। चंद लोग वो एमपीएस एमएनएस या इस तरह का कोई बंदा नहीं है बीच में। अब 2 के हमारे इंडस्ट्री में सारे हैं, लेकिन ये पैरामीटर इस तरह नहीं है। ठीक है। इस पैरामीटर को उन्होंने बिजली के साथ लिंक किया या पोर्टल के साथ लिंक किया कि जिसने पोर्टल पे अपलोड किया ही इज एलिजिबल। अच्छा, जिसकी मिल नहीं भी चल रही, जिसने पोर्टल पे अपलोड किया हुआ है ही इज एलिजिबल। देयर इज नो वेरिफिकेशन ऑन ग्राउंड। ठीक। हमारा कहना ये है कि जो आज चल सकता है, क्या ये पंजाब की इंडस्ट्री नहीं है? क्या ये लोग इंडिया से आके इन्होंने इंडस्ट्री लगा ली है? क्या इनकी मिल्स के अंदर इंडियन वर्कर्स काम कर रहे हैं, वो इंडिया पैसे ले जाएंगे? देखें, हम सिंपल ये कहते हैं कि जब पंजाब के अंदर एक इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ है, एक इन्वेस्टमेंट हो गई है, लोग बेरोजगार बैठे हैं इंडस्ट्री के, एमडीआई के चार्जेस भरे जा रहे हैं, तो हम उनको क्यों मौका नहीं दे रहे? गंदम तो वो है जो आपने देनी है, उनकी इंस्पेक्शन के लिए फोर्सेस तो वो है जो आपने ऑलरेडी हर शहर के अंदर हर मिल के ऊपर लगाई हुई हैं। चाहे वो 40 बोरी आप दे के उसकी इंस्पेक्शन कर रहे हैं, चाहे आप 1000 बोरी दे के कर रहे हैं। तो जब आपने पीरा फोर्स सारी इधर इंगेज की हुई है, जब आपने एसएमयू की सारी टीमें जिनको करोड़ों रुपए में तनख्वाहें जाती हैं यहाँ पे इंगेज की हुई हैं, जब आपने सारा फूड डिपार्टमेंट इस पे लगाया हुआ है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन लगाई हुई है, तो फिर आप पंजाब में लगी हुई पंजाब की इंडस्ट्री, पंजाब का मिलर, उसको सबको क्यों नहीं दे सकते बराबर? मेरा अच्छा, ये सर आपका मामला समझ आ गया है काफ़ी हद तक, लेकिन मुझे ये बताइए कि आपने कहा कि ये जो चेक पोस्टों पर मुबैना करप्शन हो रही है, आपने बहुत बड़ा इल्ज़ाम आयद किया। लास्ट टाइम भी हमने प्रोग्राम किया, उस वक्त भी आपने बरमला इजहार किया था कि फूड डिपार्टमेंट का नीचे वाले मुलाजिम से लेकर ऊपर वाले तमाम अफसरान को इन चीज़ों का पता भी है और वो मुलव्विस भी है कहीं ना कहीं। ऐसा ही है? आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू पे अभी भी देखिए, मैंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें भी हमने वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ साहिबा से रिक्वेस्ट की है, अपील की है कि काइंडली आप एक थर्ड पार्टी एक तो सर्वे करवाएं। ठीक है। कि क्या केपीके के अंदर आज भी पंजाब की मिल्स का आटा पड़ा हुआ है और क्या पंजाब से जो गंदम जा रही है वहाँ पहुँच रही थी पिछले 3 महीनों में, और क्या उनकी मिल्स पहले से ज़्यादा ग्राइंडिंग कर रही हैं या नहीं कर रही है, उनके बिजली के बिल साबित करेंगे। ठीक। दूसरी चीज़, जो हमारे इंटर डिस्ट्रिक्ट चेक पोस्टें लगी हुई हैं, विदाउट परमिट हमारी मिल्स के ऊपर गंदम नहीं आ सकती। अब अटक के अंदर अगर हम देखें तो अटक की मिल्स को सिर्फ 2 परमिट दिए जा रहे हैं हफ्ते के अंदर, और वो भी 500-500 या 300-300 बोरी के। आप मुझे ये बताइए कि एक साइड पे एक मिल को 1000 बोरी आप खुद दे रहे हैं, एक साइड पे आप अटक के अंदर सिर्फ 1000 बोरी सरकारी है, उसके बाद जो प्राइवेट वो गंदम मांगते हैं उसके आप हफ्ते में 2 परमिट्स देते हैं, यानी कि 1000 बोरी, तो आप उसको खुद नॉन फंक्शनल गैर फाल कर रहे हैं। अब ये बात जो गैर फाल करने वाली है, ये कहाँ से, हम कैसे सीएम साहबा को बताएं? तो उसके लिए हमने फिर ये रास्ता इख्तियार किया कि हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और हमने मीडिया का रास्ता आपके तवज्जुह से हम अपना ये पैगाम दे रहे हैं कि काइंडली इसको चेक करें कि जो इंटर डिस्ट्रिक्ट पंजाब के अंदर जाते हुए गंदम की हर चेक पोस्ट पे जब मुझे 2 परमिट्स दिए जाएंगे तो मैं प्राइवेटली पैसे दूंगा और फिर माल लेके जाऊंगा। अगर ऐसा नहीं है, आजकल प्रोविंशियल बैन है
انٹر ڈسٹرکٹ بھی بین ہے, خالی پروونشل نہیں ہے جی. اوکے, مجھے تو اپنا لاہور سے باہر نکلتے ہوئے بین ہے, ایک ضلع سے دوسرے ضلع جاتے ہوئے میرے پر ریسٹرکشن ہے. وہ جب تک میرے پاس وہ پرمٹ نہیں ہوگا, میں جو سرکاری مجھے ملتا ہے اس کے بغیر میں موومنٹ نہیں کر سکتا. جب تک یہ موومنٹ نہیں ہو سکتی, یا جو مل کو جتنی پرائیویٹ گرائنڈنگ کرنی ہے ان کو اتنا پرمٹ دے دیا جائے تو ان کی موومنٹ فری ہو سکتی ہے, ادروائز نہیں. ادروائز پھر وہ پیسے لینے کا جو بازار جس کی میں بات کر رہا ہوں, یہ ود ان پنجاب کی بات کر رہا ہوں. اب اگر میں نے پنجاب کے باہر کی بات کرنی ہے تو پھر جو انٹر پروونشل ڈسٹرکٹ کے باہر, ڈویژن پروونشل کے باہر جاتے ہوئے جو لگی ہوئی ہیں, وہاں پہ 30 ٹن کی گاڑی کا ریٹ 2.25 لاکھ سے 3 لاکھ روپیہ چل رہا ہے, اور جو چھوٹی گاڑیاں ہیں ان پہ 70-80 ہزار روپے چل رہا ہے. اور سر یہ کون کمائیاں کر رہا ہے؟ دیکھیے, اس سے فوڈ ڈپارٹمنٹ اور باقی فورسز جو انہوں نے ایس ایم یو یہ وہ لگایا ہوا ہے, سر اوپر سے لے کر نیچے تک سارے ملازمین سب. دیکھیں, ہمارے ڈی جی صاحب کی ویجیلنس اتنی ہے کہ اگر ایک مل کے اندر کوئی گاڑی کھڑی ہے نا لوڈ, تو ان کو وہ بھی پتا ہوتا ہے یہ کھڑی ہے, اس کا کیا کام ہے, اس کا کون سا ملازم ہے, اس کا کون سا رشتہ دار ہے, کس شہر میں ہے, کہاں پہ ہے, یہ ساری ان کے پاس انٹیلیجنس ہے. اس لیے کہ ان کے پاس ایس ایم یو کا سارا ڈپارٹمنٹ ان کے لیے کام کر رہا ہے. ٹھیک ہے, وہ جس کام کے لیے ایس ایم یو ہے وہ نہیں, یہ فوڈ ڈپارٹمنٹ کے لیے کام کر رہا ہے. اچھا, اب جب وہ کام کر رہے ہیں تو اس کے اندر ساری جگہ رپورٹیں ان کے پاس ہوتی ہیں, تو میں بڑی معذرت سے یہ کوسچن کرتا ہوں آپ کے توسط سے کہ کیا ان کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ فلاں چیک پوسٹ پہ کتنے پیسے لیے گئے؟ کیا روزانہ کروڑوں روپے ایک ایک چیک پوسٹ پہ اکٹھا نہیں ہوتا؟ ٹھیک, جب ہوتا ہے تو آپ کی وہاں ویجیلنس کہاں گئی؟ جب ہم ان کو خود بیٹھ کے بتا رہے ہیں کہ جناب فلاں آپ کا آدمی جو آپ پرائیویٹ گندم لوگوں کو ملوں پہ دے رہے ہیں وہ 300 روپیہ من لے رہا ہے, تو اس کے خلاف تو ایکشن ہوتا ہوا آج تک نظر نہیں آیا کہیں. سر کل سے کوئی رسپانس آیا پریس کانفرنس کے بعد کہ معاملات کو حل کر لیا جائے؟ اس لیے نہیں آئے گا کہ جب تک سی ایم صاحبہ نہیں کریں گی, ان کے اگینسٹ نہ ایڈمنسٹریشن نہ کوئی اور بندہ کوئی کھڑا نہیں ہوتا. ٹھیک, یہ ہر ایک آدمی کی آرم ٹویسٹنگ بھی کرتے ہیں, اس کو بلیک میل بھی کرتے ہیں, تھریٹ بھی کرتے ہیں. تو جب تک سی ایم صاحبہ ایکشن نہیں لیں گی, ان کے خلاف ایکشن نہیں ہو سکتا. آپ کو لگتا ہے کہ اب وزیر اعلیٰ جس طرح سے ہر میدان میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ خود آ رہی ہیں, ہر چیز کو خود چیک کر رہی ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ مطلب ایک طرح کی اپیل کر رہے ہیں, مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہ خود اس کو چیک کر لیں اور تھرڈ پارٹی سروے آڈٹ کروا لیں کہ کس طرح سے چیزیں دیکھیں, دو چیزیں, ایک تو یہ کہ کیا جو آپ نے 90 روپے والا کہا, وہ آٹا فی کلو 90 روپے میں 20 کلو اور 10 کلو کی پیکنگ میں 905 اور 1810 میں اویلیبل ہے پورے پنجاب میں, کیا صرف فوٹو سیشن کے اندر اویلیبل ہے یا پریکٹیکلی بھی اویلیبل ہے؟ ایک. دوسرا, کیا دوسرے صوبوں میں گندم نہیں گئی؟ کیا دوسرے صوبوں میں آٹا نہیں گیا؟ اگر گیا تو وہ تو بہت بڑا کوسچن مارک ہے, تھرو پرمٹس تو نہیں گیا. اب تک ان کے پاس 3000 ٹن کا پر ڈے تھا, تو وہ جن کو دیے گئے وہ بھی ایک کوسچن مارک ہے کہ جس کے پاس سٹاک ہے صرف وہ لے جا سکتا ہے, اور اس میں بھی ان کے ساتھ بھی کس طرح کیا گیا یہ بھی ایک الگ کوسچن تھا. اچھا سر, فوڈ ڈپارٹمنٹ تو انوالو ہوتا ہے, اور کون کون سے ادارے انٹر لنکڈ ہے جب یہ انٹر ڈسٹرکٹ مطلب دوسرے صوبے میں یا پھر دوسرے ضلع میں گندم جب آ جاتے ہیں؟ دیکھیں, جو چیک پوسٹیں بنائی جاتی ہیں جو ہمارے ہر شہر کے باہر بنی ہیں, وہاں پہ پولیس کا بندہ بھی ہے, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا بھی ہے, پیرا کا بھی ہے, اور اپنا ایس ایم یو کا بھی ہے, اور فوڈ ڈپارٹمنٹ کا بھی ہے. 5 بندے ہیں. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ ان کی مرضی کے بغیر کوئی چڑی پر نہیں مار سکتی. تو بینیفیشری ہر جگہ سے گھوم کے, اچھا آج تک آپ کسی غیر جانبدار ملر سے بھی پوچھے گا کہ جتنی بڑی کرپشن اس سال پچھلے 3 مہینوں میں فوڈ ڈپارٹمنٹ میں ہوئی ہے, اس سے بڑی پاکستان کی ہسٹری میں نہیں ہے. اور یہ بربلا پہلے ہم ریکویسٹ کرتے رہے انہیں کہ آپ دیکھیں, لیکن جب ہمیں سمجھ آئی کہ بینیفیشری ہی اگر یہ ہوں تو پھر یہ کیسے چیک کریں گے, پھر کس طرح سے یہ تو پھر چیک نہیں کریں گے, پھر تو آڈٹ بھی نہیں ہوگا, بلکہ کرپٹ ترین لوگوں کو فیلڈ دے دی گئی, کرپٹ ترین لوگوں کو بارڈرز دے دیے گئے, تو پھر یہ چیز, یہ انالیسس یہ سی بات کا ہے نا. اچھا سر, ایک اور آپ نے کل کی پریس کانفرنس میں بھی اور ایک اور مطالبہ آپ کا سامنے آیا کہ آپ دوسرے شہروں سے جب گندم خرید رہے ہیں اوپن مارکیٹ سے, تو آپ وہ 4700 روپے من بتا رہے ہیں کہ آپ نے خریدی. جی, پنڈی کے اندر ہمارا اس ٹائم ریٹ 47-4800 تک چلا گیا جی, اور اس کا بھی 25 to 30%. جی, اس کے اندر یہ کمپلشن اور کچھ ملوں کے لائسنسز اس چیز پہ کینسل ہوئے کہ اگر آپ گندم پرائیویٹ جب لے کے آئیں گے تو اس کا 25% آٹا سرکاری نرخوں پہ اویلیبل کریں. کس طرح سے سر؟
دیکھیں آپ 4700 روپے من, ادھر سرکار آپ کو 2200-2400 روپے من دے رہی ہے, 47, مطلب یہ کس طرح سے یہ پالیسی؟ دیکھیں 3000 روپے والا ریٹ جو ہے اس پہ تو 90 روپے سرکاری ریٹ ہے, لیکن جب میں 3000 والے کی بجائے میں اگر گندم لے کے آتا ہوں 75 روپے کی بجائے میں گندم لے کے آتا ہوں 120 روپے کلو, تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ 90 روپے میں آٹا کیسے کوئی بیچ سکتا ہے, یا ہمارا ملر کیسے بیچے گا. تو ان سب کا یہ کوسچن ہے کہ جناب ہماری جان چھڑائی جائے, جتنا سرکار ہمیں گندم دے گی ہم اتنا آٹا دینے کے پابند ہیں. ٹھیک, لیکن یہ پاسبل نہیں ہے کہ میں ہماری کوئی بھی مل 120 روپے میں گندم لائے اور 90 روپے میں دے. یہ صرف فوٹو سیشن کے لیے یا اپنی کارکردگی بہتر بنانے کے لیے یہ سارا ایک سسٹم روٹ کیا گیا, جس پہ عوام پہلے تک تو جب گندم کا ریٹ 3300-3400 تھا برداشت کر رہی تھی, لیکن جیسے ہی اس کی پرائسز بڑھی اب برداشت سے باہر ہو گیا, اور سب نے مل کے کل یہ بیٹھ کے پریس کانفرنس اور تمام میڈیا کے سامنے اظہار برملا کیا کہ ہمارے لیے یہ وائبل نہیں ہے, نہ ہم یہ کر سکتے ہیں, لہٰذا سی ایم صاحبہ اس کو چیک کریں اور ہماری جان چھڑوائیں. پھر فوڈ ڈپارٹمنٹ کوئی سامنے آئے گا یا پھر کوئی بھی حکومتی منسٹر پریس کانفرنس کرے گا تو وہ تو پھر آپ کو مافیاز کہیں گے, مافیاز میدان میں آگے ہیں اور لوگوں کو تنگ کر رہے ہیں. ہم تو اس ٹائم پہ اویلیبلٹی کی اگر بات ہے تو جو پرائیویٹ گندم آ رہی ہے ہم نے نہ ہڑتال کی, نہ ہم نے آٹا بند کیا, نہ ہم بند کرنے جانے کا ہم نے کہا. ٹھیک, ہم نے تو صرف اپیل کی ہے سی ایم سے کہ کائنڈلی آپ خود سے انٹروین کریں, اور جو انہوں نے خود ہمیں جو ناقص ہمیں پتہ لگا, پسند آ رہی ہے, سمجھ آ رہی ہے کہ آپ چاہ رہے ہیں کہ اس کو سروے کروا لیں, آڈٹ کروا لیں, وی آر اوپن, ہمارا بالکل ٹھیک ہے. دیکھیں ہماری, میں سمجھتا ہوں حکومت ہے, جب حکومت کی جو ویژن ہے, جو اس کی لائن اینڈ لینتھ ہے, اگر اس سے کوئی ڈیویٹ کر رہا ہے تو اگر ہماری ایکسیس نہیں ہے تو ہم کیا طریقہ اڈاپٹ کریں. تو ڈیفینیٹلی ہم نے پھر میڈیا کا راستہ اڈاپٹ کیا. ہم نے کہیں پینک نہیں کیا کہ ہم آٹا بند کرنے جا رہے ہیں, ہم نے کوئی پینک کریٹ نہیں کیا کہ یہ بند ہو جائے گا. ہم نے اب بھی 8 دن کا یہ کہا کہ اگر نہیں ہوگا تو ہم دوبارہ میٹنگ کریں گے اور ایک نیا لائے عمل دیں گے. ٹھیک ہے, تو اس کے اندر کہیں بندش یا ہڑتال کی بات نہ کی گئی, نہ ہم کر رہے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو آپ گندم 7,000 ٹن دے رہے تھے پچھلے سالوں میں جب اجرا ہوتا تھا تو یہ 20 سے 26,000 ٹن ٹائم کی ضرورت, مارکیٹ کی ضرورت کے مطابق ایشو ہوتا تھا. اب بھی اس کو اسی جگہ پہ لے جائیں, اور دوسرا تفریق ختم کریں. ساری انڈسٹری پنجاب کی جو ان سی ہے وہ پنجاب کی ہے, لہٰذا ان کو برابری ایکول لیول دیں اپنا گرائنڈنگ کا. تیسرا ہم یہ کہتے ہیں جو ناجائز کر رہے ہیں آپ, جو 25% آپ پرائیویٹ مال کا کہتے ہیں ہمیں دیں, کائنڈلی وہ نہ لیا جائے. اب ریٹ ڈفرنس بہت زیادہ آ گیا, جو سرکاری گندم آئے گی ہم اتنا آٹا دیں گے. اس کے بعد ہم یہ کہتے ہیں اگر کوئی پرائیویٹ گندم لانا چاہتا ہے تو اس کو آزاد ہونا چاہیے, جتنے پرمٹ وہ ڈی ایف سی سے ڈیمانڈ کرے, ڈی ایف سی اتنے ان کو پرمٹس دے. یہ ہماری چیزیں ہیں چند. اور پھر ایک چیز جو ہمارا بڑی مارکیٹ ہے کے پی کے کی, ہم وہاں اپنا آٹا بھجواتے ہیں اور آج سے نہیں بیچتے, ہمیشہ سے بیچتے ہیں. تو وہ جو انڈائریکٹلی جا رہا ہے آپ دیکھیں کہ وہ پیسے لے کے جا رہا ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ اس عوام کے ساتھ بھی ظلم نہ کریں, آخر پاکستانی ہیں, ہمارے بھائی ہیں. تو آپ اس کا جو آپ 3,000 ٹن کے پرمٹس کہتے ہیں آپ 10,000 ٹن کر دیں. سر کے پی کے ساتھ تو ہماری آج کل بن نہیں رہی نا, ہم کیوں ان کو, ہمارا جو سیاسی صورتحال ہے وہ پھر بھی جا رہا ہے, سچویشن آپ کو پتا ہے, پیسے دے کے عوام کو تو نہیں مارا, بلیک میں جا رہا ہے. اگر گورنمنٹ سے خفگی بھی ہو تو عوام سے تو کوئی خفگی نہیں ہے نا. اور میں سمجھتا ہوں کہ اتنے بڑے دل ہیں ہمارے میاں صاحب کا بھی اور سی ایم صاحبہ کا بھی کہ عوام کے لیے ان کا دل بڑا ہے. اچھا عاصم صاحب, رابطہ کیا سر آپ نے کسی سے, کوئی حکومتی ادارے سے, کوئی منسٹر سے, کسی سے بھی متعلقہ شخص سے کہ یہ مسائل آ رہے ہیں, آپ کی طرف سے لیٹرز, میلز, کچھ نہ کچھ ہو رہا ہوتا ہے پروسیس, کچھ ہوا اس سینیریو میں بھی یا صرف پریس کانفرنس کی آپ کی جانب سے؟ دیکھیں جہاں جہاں ہماری ملاقات ہو رہی ہے یا ہوتی رہی ہے ہم ان کو اس پہ آگاہی بھی دیتے رہے ہیں, اور کیا آنے والے ٹائم میں کیا پرابلم ہوگی اس پہ ہمارے لیٹرز بھی موجود ہیں, وفاق میں بھی موجود ہیں, پنجاب میں بھی موجود ہیں کہ دسمبر کے بعد ہمیں گندم کی ضرورت پڑے گی اور یہ 8 لاکھ ٹن سے ہمارا سسٹم بریک نہیں ہوگا. اس کے لیے ہمیں 8 سے 10 لاکھ ٹن چاہیے, وہ ہم مزید لیں گے تو ہم اس کو برج کر پائیں گے نئی فصل کے آنے تک. ادروائز معاملات خراب ہو سکتے ہیں. ہاں مارکیٹ سپورٹ کرتی رہتی, پرائیویٹ مارکیٹ میں ریٹ اتنا نہ بڑھتا, اویلیبلٹی تو ابھی بھی گندم کی ہے تو آتی رہتی, تو یہ اس طرح نہ ہوتا. جیسے جیسے مارکیٹ ڈرائی ہو رہی ہے ریٹ اوپر جا رہے ہیں. اچھا سر, یہ صرف مہنگائی ہو رہی ہے, فلکچویشن پرائسز میں ہے, یا پھر آنے والے وقت میں آپ نے قلت کا بھی خدشہ ظاہر کیا ہے کہ کمی ہو جائے گی, ملے گا نہیں؟ دیکھیں جو کمی ہے اس کی باعث کے ریٹ بڑھ رہا ہے. ایک چیز جو ڈی جی فوڈ بار بار کہتے ہیں کہ 10 لاکھ ٹن ملوں کے پاس پڑی ہے, دیکھیں یہ ہمیشہ پڑی ہوتی ہے. ٹھیک,
فلور ملز کے پاس ہمیشہ سے جب نئی گندم آتی ہے جو پرائیویٹ مارکیٹ کا سٹاک ہے وہ 15 سے لے کے 20-22 لاکھ ٹن تک ہوتا ہے، جو اس 30 لاکھ ٹن جو سرکاری اجرا ہوتا تھا کہ ساتھ ان ایڈیشن گرائنڈ ہوتی تھی. اب بھی وہی بات ہے کہ اگر یہ 10 لاکھ یا 8 لاکھ یا 5 لاکھ پڑی ہوئی ہے تو اس نے الٹیمیٹلی گرائنڈ ہو کے مارکیٹ میں ہی جانا ہے. ٹھیک، یہ کوئی کسی نے اپنے پاس نہیں رکھ لینی، نہ اس کو اگلے سال کے لیے ٹرانسفر کرنا ہے، چونکہ اس نے ایڈجسٹ ہونا ہے. جن کے پاس لمٹس ہیں، سرکاری پیسے ہیں، بینک کی لمٹس نے ایڈجسٹ ہونا ہے. جنوری ڈیٹ ہوتی ہے لیکن پھر بیچ میں کچھ ٹائم دے دیتے ہیں اور مارچ میں لازمی طور پہ یہ ایڈجسٹ ہو جاتی ہیں. تو میں سمپل یہ سمجھتا ہوں کہ مارکیٹ میں جو گندم ڈرائی ہو رہی ہے اس کے اندر انڈکشن جو پاسکو کی گندم آنی ہے 5 لاکھ ٹن جو پرائم منسٹر صاحب نے بھی کہا، اور پنجاب کے پاس 8 لاکھ ہے، اس کو ملا کے پلس 2-3-4 لاکھ ٹن جو اور ضرورت ہے لے کے عوام کو ایزی کریں. اور جو سی ایم صاحبہ کا پوائنٹ ہے کہ 14 روپے کی روٹی 90 روپے 50 پیسے میں کلو آٹا 10 کلو میں ہو تو 905 کا وہ ملنا چاہیے. اس لیے ہم یہ بار بار یہ تگدو کر. بہت شکریہ عاصم رضا صاحب، آپ پروگرام میں موجود رہے. اور بہت بڑا کوشچن مارک ہے، میں کئی سالوں سے پروگرام کر رہی ہوں اور ہر سال ایسا ہی ہو رہا ہے کہ جیسے ہی یہ دسمبر جنوری آتا ہے اسی ٹاپک پہ ہم بات کر رہے ہوتے ہیں. گندم کم ہو گئی، آٹا کم ہو گیا، آٹا نہیں مل رہا، آٹا مہنگا ہو گیا، عوام کیا کرے گی. اور جیسے ہی مارچ اپریل آتا ہے تو پھر بیچارہ کسان رو رہا ہوتا ہے کہ اس کے گندم کوئی نہیں خرید رہا، اور اتنی چیپ پرائس پہ خرید رہا ہوتا ہے کہ اس کے خرچے پورے نہیں ہو رہے ہوتے. بہت بڑا کوسچن مارک ہے یہ پالیسی میکنگ پر بھی کہ آج تک ہمارے پاس کوئی ایسی پالیسی کیوں نہیں ہے، ہر سال ہم کیوں تبدیل کرتے ہیں اور ابھی تک سسٹم واضح نہیں ہے. ایک بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، مزید ٹاپکس پہ بات ہوگی.